السلام علیکم سامعین، 6 جمادی الثانی کی تاریخ شروع ہو چکی ہے، 9 جنوری ہے۔ خبر کا عنوان ہے آج دن میں وزیراعظم کی میٹنگ میں کیا رہا۔ دراصل کورونا کے بڑھتے معاملات کو دیکھ کر وزیراعظم نے آج ہنگامی میٹنگ بلائی تھی، ایمرجنسی میٹنگ بلائی تھی۔ یہ میٹنگ آن لائن تھی۔ اس میٹنگ میں ملک کے وزیر داخلہ امیت شاہ، مرکزی وزیر صحت منسوخ مانویا، کیبنٹ سیکرٹری راجیو گابا، داخلہ سیکرٹری اجے بھلا، محکمہ صحت کے سیکرٹری راجیش بھوشن، آئی سی ایم آر کے ڈی جی سمیت کئی اعلی افسران نے حصہ لیا ہے۔ اور یہ جو حصہ لینا ہوا یہ آن لائن ہوا ہے۔ اس میں میٹنگ میں جائزہ لیا گیا ہے کہ ملک میں کیا حالات ہیں، ان سے کس طرح نپٹا جا سکتا ہے، کورونا کے بڑھتے اثرات کو کس طرح کم یا ختم کیا جا سکتا ہے، یہ جائزہ لیا گیا ہے۔ اب جائزے کے بعد نئی ایس او پی جاری ہو سکتی ہے، وہ جاری کب ہوگی یہ تو وزیراعظم کو ہی پتہ ہے۔ وہ کل بھی جاری کر سکتے ہیں، ہفتے بعد بھی جاری کر سکتے ہیں، 2 ہفتے بعد بھی جاری کر سکتے ہیں۔ تو حالات کا آج جو میٹنگ ہوئی ہے وزیراعظم کی، ان افسران اور وزیر داخلہ امیت شاہ کی، اس میٹنگ میں حالات کا جائزہ لیا گیا ہے اور یہ میٹنگ آن لائن ہوئی ہے۔ فی الحال کوئی نیا فیصلہ ایس او پی کیا ہے وہ جاری نہیں ہوئی ہے۔